لطف ان کا عام ہو ہی جائے گا, لطف ان کا عام ہو ہی جائے گا, شاد ہر ناکام ہو ہی جائے گا, شاد ہر ناکام ہو ہی جائے گا. جان دے دو وعدہ اے دیدار پر, جان دے دو وعدہ اے دیدار پر, دیدار پر, جان دے دو وعدہ اے دیدار پر. نقد اپنا دام ہو ہی جائے گا, نقد اپنا دام ہو ہی جائے گا. شاد ہے فردوس یعنی ایک دن, قسمت خدام ہو ہی جائے گا. ہمارے پاکستان ٹیم کے اکثر کھلاڑی درود پاک کا وظیفہ جاری رکھتے ہیں. ہمارے سعید اجمل بھائی ہیں, وہ ماشاءاللہ تسبیحاں رکھتے ہیں اپنے پاس, سب کو تقسیم کرتے ہیں, چلو بھائی درود پاک کا وظیفہ کرو. چونکہ یہ وہ وظیفہ ہے کہ جو دلوں کا زنگ دور کرتا ہے, یہ وہ وظیفہ ہے جو رب کا یہ وہ وظیفہ ہے جو رب کے قرب میں لاتا ہے بندے کو. تو ایسا وظیفہ ہے ماشاءاللہ, آپ کے گھر میں بھی برکت آئے گی, آپ کے کاروبار میں, عزت میں, مال میں, اولاد میں برکت آئے گی انشاءاللہ. اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں, اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں. اے دعوت سلام تیرے دھوم مچی ہو, اے دعوت سلام تیرے دھوم مچی ہو. میں ٹیسٹ کرکٹر اعزاز چیما لاہور. آج مدنی حلقے کی برکت سے میں نے مدلی قافلے کی نیت کی, اور میری مدنی چینل دیکھنے والوں سے بھی یہ گزارش ہے کہ وہ مدنی قافلوں میں شرکت فرمائیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.